اور 5 بجے کے قریب میرے پاس ایک پولیس والا آیا، ان کے ساتھ ان کا ایس ایچ او تھا جو میرے روم میں آئے، نائٹ روم میں جہاں پہ میں او پی ڈی دیکھتا ہوں، اور مجھے کہتے ہیں کہ میری ٹانگ میں درد ہے۔ میں ان کو کہتا ہوں آپ اپنا گن اپنے کلیگ کو دیجیے، میں آپ کو ایگزامن کرتا ہوں۔ اس بات پہ وہ بھڑک جاتا ہے، کہتے ہیں میں چور ہوں، میں کیا وہ ہوں، اور اتنے میں باہر سے ان کے ایس ایچ او آتے ہیں اور مجھے مارنا اسٹارٹ کرتے ہیں، ان سے بنا کوئی بات کرے، اور مجھے گھسیٹا جاتا ہے باہر ننگے پاؤں ان کی گاڑی تک، جس سے میرا پاؤں زخمی ہوا، میری گردن پہ چوٹ لگی ہے۔ میری ڈیمانڈ سمپل ہے کہ جو ایس ایچ او اور اس کے ساتھ جو اس کے کلیگس تھے جن نے یہ حرکت کری، ان کے خلاف ایکشن لیا جائے، ایٹ لیسٹ پینڈنگ این انکوائری ان کو سسپینڈ کرا جائے۔